لبيك اللهم لبيك. بسم الله الله اكبر. انا عمول هذا شورا يا پتہ لگے بھر موقع بگنے پیر مار پیر والو کھڑتی ہاتھ تو ٹار پہ نیک مارا کھیلے کیمرہ نہیں ٹائپ ہو تھکا کڑا بے بیا بار بار نہیں لگی بھائی آوے گات گات لگی بھائی بھائی آوے بچ گئے دیر بال لگے ہاں گے نا فلم بڑا مراد مار ہولے ہولے تم تو گولی مارا بس کرو
ਓਏ ਨਾ ਮੁਰਾਦ ਹੈ ਤੇਰੇ ਤੇ ਆਵੇ ਮੈਂ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਬੇ ਜਾ ਸਕਦਾ ਟੋਪੀ ਪਾਤੀ ਬਾਬਾ ਟੋਪੀ ਲਾਉਣੀ ਗੱਲ